سيدي زمان
شيئا كان سكا شاباش شاباش شاباش
توجه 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 شعبا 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 شايفه سيربلاي تبدو
Thank you.
تو ویک تا صحیح مار لذیر تو ویک تا صحیح ہے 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 I'm
دوست نے زیادتی کی تو بھی مار ایک بار یوسف علی پھرنا صاحب علی مہربانی چودھری علیل صاحب آئے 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 تو میرا دل ہے ایک ہاتھ سکیلے جاتا بھی بیک لیے شاہ آئے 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 Yeah.
ہمارے مشاہد امیر کھوکر سے ہمیں درجات بلند فرمائے آجی بھلے کیسے سائر آجی شدو سیر سیر دیب شدو اللہ حمید آسیر بھائی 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 انتظام جا بھی بھائی گیس سرچی پہ نبی ایک آدمی کھاؤ سا چودری خابر اللہ پاس ہے آجی ٹھیک شفاق سلام